باب الحوائج غازی الفضل عباس یا ابن امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ایک مناجہ پیش کر رہا ہوں حضرت عباس کی صحت و سلامتی کے لیے باب حضرت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درگاہ علمدار درگاہ علمدار درگاہ علمدار درگاہ علمدار درگاہ علمدار درگاہ علمدار یا باب حوائج میری توقیر بڑھا دے عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے یا باب حوائج میری توقیر بڑھا دے عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے زہرا سے وفاداری زہرا سے وفاداری دنیا کو سکھاتا ہے عباس بلاتا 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 ہے یا باب حوائج میری توقیر بڑھا دے عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے درگاہ ابوالفضل عباس کے سائے میں درگاہ ابوالفضل عباس کے سائے میں تفریق نہیں کوئی اپنے میں پرائے میں جو بھی یہاں آتا ہے جو بھی یہاں آتا ہے خالی نہیں جاتا ہے عباس بلاتا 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 ہے یا باب حوائج میری توقیر بڑھا دے عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے بے آس مریضوں کو دنیا کے غریبوں کو مسکین و یتیموں کو روتی ہوئی آنکھوں کو ہر ٹوٹے ہوئے دل کی ہر ٹوٹے ہوئے دل کی یہ آس بندھاتا ہے عباس بلاتا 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 ہے یا باب حوائج میری توقیر بڑھا دے مل کے بولے عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے عباس کٹے ہاتھوں سے تقدیر بنا دے کیونکہ حیدر کے ملنگوں کی اس در پہ قطاریں ہیں حوروں کی فرشتوں کی اس در پہ قطاریں ہیں یا علی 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 یا سلام اللہ علی بابکا یا علی سلام اللہ علی بابکا یا علی اسد اللہ علی ولی اللہ علی اسد اللہ علی ولی اللہ علی یا حیدر یا حیدر یا حیدر انسان علی وجہ اللہ علی رب کی ہے پہچان علی ہے لسان اللہ علی ناطق قرآن علی اے میرے مرشد و آقا میرے ایمان علی نور قدموں سے نہ رکھنا مجھے اگان علی تو سے جڑ جاؤں گا مولا تو سمر جاؤں گا میں تیرے عشق میں ڈوبا تو ابھر جاؤں گا سلام اللہ علی
ahbab ka ya ali salamullah ala ahbab ka ya ali asadullah ali waliullah ali asadullah ali waliullah farsi ka se pishya hai darya hai darya hai darya چرخ با انگشت شما میچرخد این چرخ با انگشت شما میچرخد خاک قدمت عرش خدا میگردد والله قسم خانه کعبه هر روز دور سر ایوان طلا میگردد سلام الله علی احباب یا علی Salamullah ala ahbabika ya Ali Asadullah Ali Waliullah Ali Asadullah Ali Waliullah Ali ya Haydar ya Haydar mere sarkar Husain ibn Ali ke baba سرخ پرچم کے نگہدار چری کے بابا گیارہ معصوموں کے سردار سبھی کے بابا قتل محسن کے آزادار کلی کے بابا بی بی کلثوم کے زینب کے مثالی بابا قائم آل محمد کے جلالی بابا سلام اللہ علی احباب کا یا علی سلام اللہ علی احباب کا یا علی اسد اللہ علی ولی اللہ علی اسد اللہ علی ولی اللہ علی یا حیدر یا حیدر یا حیدر علی کے دوست اب علی کے دشمنوں کے بارے میں سنیں کہ علی کے دوست تو آپ نے سنے جملہ علی کے دشمن سنیے گا آسان لفظ میں گہری فلسفی سنیے گا یا علی یا علی ہاں دشمن حیدر کرار خدا کا دشمن دشمن حیدر کرار خدا کا دشمن دشمن رب کا نبی سے نہیں کوئی بندھن ابن مر جانا ہو ملجم ہو کے شمرے جوشن عرش اور فرش پہ دوزخ کا یہی ہے ایندھن لب قرآن سے ان لوگوں پہ لعنت اتری لب قرآن سے ان لوگوں پہ لعنت اتری ان کی نسلوں میں علی سے نہ محبت اتری لعنت اللہ علی آدائے کا یا علی لعنت اللہ علی آدائے کا یا علی اسد اللہ علی ولی اللہ علی اسد اللہ علی ولی اللہ علی یا حیدر یا حیدر یا حیدر دوست کیا ہے علی کے میں نے چار سال اس کلام پہ محنت کی ہے ایک ایک لفظ کی ضمانت لیتا ہوں سنیے دوست کیا ہے علی کے یا ہاں اللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی الرسول السخلین محبوب رب المشرقین المغربین جد الحسن والحسین ابو القاسم محمد وَالْأَهْلَبَيْتِ ہی تَيَّبِينَ الطَّاهِرِينَ الْمَعْصُومِينَ الْمَظْلُومِينَ بسم اللہ الرحمن الرحیم کلو نفس ذائقۃ الموت صلوات پڑھیں اللہ نے شہزادی کونین ایام فاطمیہ کی مجلس ہے بستان زہرا لندن کی یہ تیسری مجلس ہے تھرڈ مجلس ہے برزخ کی ٹاپک میں نے مجلس کا آغاز پہلی مجلس میں اسی آئے مبارکہ سے کیا تھا کہ جس میں اللہ بڑا کلیئر میسیج دے رہا کہ ہر انسان کو موت تک جانا ہے موت کو حاصل کرنا ہے جو ایک انسین ورلڈ ہے برزخ
جس کو کسی نے دیکھا نہیں, اور ایسی دنیا ہے یہ کہ جا کے کوئی واپس بھی نہیں آتا. لیکن اگر اعمال ہوں گے اچھے تو وہ واپس آئے گا. جب ہمارے امام کا انشاءاللہ ظہور ہوگا تو وہ لوگ آئیں گے واپس کہ جنہوں نے اپنی زندگی میں پوری لائف میں 60-70-80 ایئرس کی لائف میں ایک مرتبہ دل سے کہا ہو کہ فیا لیتنی کنتو ما کم فافوزہ, کہ کاش میں کربلا میں ہوتا تو میں بھی آپ کی مدد کرتا, میں بھی آپ کی ہیلپ کرتا. اور یہ سارے کنڈیشنز کے ساتھ ہیں, میں پورے کنڈیشنز تو آپ کو نہیں بتا سکتا, یہ سارے کنڈیشنز کے ساتھ اگر ان کنڈیشنز کو پورا کرتے ہو اور دعا عہد کی پابندی کرتے ہو تو تم کو اٹھایا جائے گا, پھر واپس آؤ گے اس دنیا میں اور آ کر اپنے امام کی نصرت کرو گے. آپ نے بڑی خاموشی سے سنا واپس آنے کے لیے, آپ پہلی مرتبہ ہی جانا نہیں چاہتے, نہیں کوئی جانا چاہتا ہے, کوئی نہیں جانا چاہتا, لیکن آپ یہ سوچو کہ کتنا بڑا ایک آنر ملنے والا ہے کہ ہم اور حسین کے لشکر میں شامل ہو جائیں گے. کیا سن رہے ہیں, اس سے بڑا کوئی آنر ہے, اس سے بڑی کوئی عزت ہے؟ زندگی کا مقصد کیا, لندن میں ٹائم گزارنا, لائف ٹائم گزارنا؟ سب سے بڑا ہمارا زندگی کا مقصد یہ مشن ہونا چاہیے کہ ہم مولا حسین کے لشکر میں شامل ہو جائیں, ان کی آرمی کو جوائن کریں. اگر ہم نے آرمی کو جوائن کر لیا تو آپ کو معلوم ہے کہ جو حسین کی آرمی کو جوائن کیا, حسین کے لشکر میں آیا اور دین کے لیے کام کیا, اس کا آنر, اس کی عزت کیا ہے کہ زمانے کا امام ان کو سلام کرتا ہے تو کہتا ہے بے بی انتا و امی تکتم. سمجھ رہا میری بات؟ یہ میرے جملے نہیں ہے, زیارت ہے شہداء کربلا کی زیارت کے جملے. امام کہتا ہے بے بی انتا و امی تکتم, میرے ماں باپ فدا تمہارے ہو, جس سے بڑی عزت کیا ہے؟ یہاں کی لائف تو ایک ببل کی طرح کبھی بھی ختم ہوگی. آپ سن رہے ہیں کہ موت آئے گی, سب چلے جائیں گے, پھر کوئی نہ پوچھے گا, نہ بیٹا پوچھے گا, نہ بیٹی پوچھے گی, نہ یہ پیسہ پوچھے گا, نہ یہ گھر آپ کو آواز دے گا, سب کو چھوڑ کے جانا ہے. اور کب جانا ہے؟ Nobody knows. جب جائیں گے, اگر وہی رہنا پڑے گا سالوں, سینچریز اینڈ سینچریز, تھاؤزنڈ اینڈ تھاؤزنڈ اینڈ تھاؤزنڈ ایئرس, لیکن اف یو ڈو سم تھنگ ان یور لائف, اف یو ڈو سم تھنگ ان یور لائف تو تم کو اٹھایا جائے گا, تم کو امام کے لشکر میں شامل کیا جائے گا. صرف جوائن نہیں کرو گے, پوری زندگی ایک تمنا میں گزار رہے کہ حسین کی زیارت ہو, پوری زندگی تمنا میں گزار رہے کہ مولا عباس کی زیارت ہو, سارے شہداء کربلا کی زیارت نصیب ہوگی. صرف شہداء کربلا کی نہیں, رسول کے زمانے کے سارے وہ اصحاب جو ایمان کے اس درجے پر تھے, جس میں سلمان ہے, ابو ذر ہے, ابو دندانہ ہے, میسم ہے, اس کے بعد نبی موسیٰ کے 18 وہ مومنین کہ جو ایک لمحے کے لیے بھی کفر انہوں نے اختیار نہیں کیا, وہ اصحاب کہف, یہ سارے لوگوں کے ساتھ پلس وہ چار نبی خضر, عیسیٰ, الیاس اور ادریس, یہ چاروں نبی سب کی زیارت ہوگی. اور حسین کے ساتھ کبھی ناشتہ کرو گے تو نانچ علی کے ساتھ کرو گے. اف یو ڈو سم تھنگ, ڈم بن کے زندگی گزارو گے, اپنے لیے زندگی گزارو گے تو یہیں رہے, میرے گھر سے مجھے لے کر چلے گئے. آپ انصاف سے بولو دوستو, جب ہم کو گھر سے لے کے جائیں گے تو کیا اس کا جملہ ہے کہ یہ میرا ڈریم ہاؤس تھا؟ انگلش میں نہیں بولا, اس نے کہتا ہے کہ میں نے سلمان بڑی خواہش سے یہ گھر بنایا تھا, اس وقت احساس ہوا کہ یہ گھر میرا نہیں تھا, پیپرز پہ تو میرا تھا, رجسٹری تو میرے نام کی تھی, پیسہ تو میں نے دیا تھا, لیکن وہ گھر میرا نہیں تھا. اگر میرا ہوتا تو کبھی میں جاتا نہیں اس گھر سے. ہمارا گھر کون سا ہے؟ امام علی کا جملہ میرا جملہ نہیں, مولا علی نے کہا دنیا میں اللہ نے اتنی بڑی زمین بنائی ہے, غور سے سننا جملے, اتنی بڑی زمین ہے, میرا مولا بولتا ہے کہ تمہارا حصہ وہ پوری زمین میں صرف 6 فٹ کا ہے, تمہاری پراپرٹی وہ 6 فٹ کی, اس سے زیادہ نہیں. آپ یہ سوچ لو, ہم بڑے گھر بنا کے سمجھ لیں میری پراپرٹی ہے,
تمہاری پراپرٹی ہوتی تو ہمیشہ وہیں رہتی. اس کے بعد سلمان نے اسے پوچھا پھر کیا ہوا؟ کہا مجھے ایک ایسے مقام پہ لے کر گئے کہ جہاں کبھی میں جاتا نہیں تھا. بارہ پہ کہتا ہے اس کے بعد میرے بیٹے نے مجھے, اب سننا اب یہاں سے, میرے بیٹے نے مجھے نیچے اتارا. ایسا لگ رہا تھا سلمان کہ جیسے کوئی آسمان سے مجھے زمین پہ لے کے آ. سر کے بال نیچے لے کے جاتے ہیں آپ کو, کبھی غور کیا؟ سر کے بال. کہتا کہ مجھے نیچے لے کر چلے گئے. نیچے میں گیا, مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں کس جگہ پہ لیٹا ہوا ہوں. اتنا انکمفرٹیبل تھا, اس لیے کہ پیسے والوں کا ایک مزاج ہوتا ہے, پیسے والوں کا بستر بھی بہت ایکسپینسو ہوتا ہے, بیڈنگز ان کا, ان کا پلو ان کا. کہتا ہے مجھے ایک ایسے نیرو اتنی چھوٹی جگہ پہ لٹا دیا, میں چیخ رہا تھا پکار رہا تھا. اس کے بعد کہتا ہے مجھے کروٹ دی گئی, ٹرن کیا گیا, دیوار سامنے آ گئی. اب یہاں پہ میں روک کے آپ سے ایک سوال کرتا, آپ نے ہزاروں دفعہ میت جب نیچے لٹا دیا تو آپ نے تلخین سنی ہوگی, سب کو معلوم ہے تلخین. غور سے سننا پلیز, ایک کمپلیٹ میسج ہے. تلخین کیا ہے؟ تلخین یہ, شکر ادا کرو کہ تم درے اہل بیت سے وابستہ ہو. ہم ڈیلی یہ شکر کر کہ اللہ تجھے محمد اور آل محمد سے ہم کو وابستہ کیا, جس کی وجہ سے ہمارے پاس تلخین آئی. تلخین سوائے ہمارے کسی مذہب میں نہیں ہے اسلام کے, صرف علی والوں کے پاس. اور یہ تلخین کیا ہے؟ نیچے لٹا کے میت کو, بیٹے کو نیچے, بیٹا اترتا ہے دونوں ہاتھوں کو ایسے کر کے شولڈر پہ رکھتا ہے, اوپر مولانا بیٹھتے, ہم سب کھڑے رہ کے ریلیجسلی ایسا دیکھتے, بڑے شوق سے دیکھتے, غور سے نیچے دیکھتے, اور کبھی کبھی باتیں بھی کرتے. کہ یاد رکھنا, جب تم سیمیٹری جاؤ ٹیلیفون کو پٹ آف کر کے جانا, کبھی ٹیلیفون کو آن کر کے نہیں جانا. وہاں پہ جا کے بزنس ڈیلز وہاں پہ نہیں کرنا. افسوس ہے کہ وی ڈونٹ ہیو ٹائم, ایون قبرستان میں, گریو یارڈ میں ہم کھڑے رہ کے بزنس ڈیلز کر رہے. تم جب بزنس ڈیل کرتے تو جتنے مردے جو مومنین کل تک تمہارے ساتھ تھے, بھائی بہن باپ, وہ لوگ چیختے ہیں, پکارتے ہیں, کہتے ہیں یار یہاں پہ بھی یہ کام کرے, پانچ منٹ کے لیے تم آئے ہو, دس منٹ کے لیے آئے ہو, کچھ دے کے چلے جاؤ. جسٹ گیو اس سم تھنگ, گیو اس سم تھنگ. کبھی احساس ہوتا, عورت کو بھی بول رہا, مرد کو بھی بول رہا, لڑکوں کو بھی بول رہا, لڑکیوں کو بھی بول رہا, جب جاؤ قبرستان میں ٹیلیفون کو پٹ آف کر کے, جسٹ گو فار 10 منٹس, لیکن 10 منٹس پورے یوز کرو, گیو سم تھنگ اینڈ کم. تم اگر 10 منٹ بھی وہاں رہو گے, اب کچھ دے کے واپس آؤ گے, تم واپس نہیں آؤ گے, گیٹ سے باہر نہیں نکلو گے, تمہاری دعا قبول ہوگی. کیسے؟ جب تم کچھ دو گے تو وہ ملینز کی تعداد میں جو قبرستان میں لیٹے ہوئے, وہ سب نیچے سے دعا دیں گے کہ پروردگار یہ مومن نے ہمارا خیال رکھا, اب تو اس کا خیال. You understand what I mean? آپ سمجھو میں کیا بول رہا ہوں. ہمارا کیا ہے؟ وہاں پہ بھی بزنس ڈیل کرنا ہے, وہاں پہ بھی گوسپ کرنا ہے, وہاں پہ بھی بات کرنا ہے. کچھ مت کرو, کچھ مت کرو. آئی جسٹ گیو یو ویری سمپل عمل, کچھ مت کرو. آپ 10 منٹ وہاں ہیں, 10 منٹس, 10 منٹ میں سلوات تو پڑھ سکتے ہیں, سلوات تو پڑھ سکتے ہیں. کچھ مت کرو, جسٹ ریسائٹ سلوات. اللہم صلی علی محمد والے محمد واجل, اللہم صلی علی محمد والے محمد واجل, یہ پڑھ جاؤ. اور جب پڑھ لو تو بولے اس کا ثواب ان کو پہنچ جائے. رحمت کی تم نے دعا کی محمد اور آل محمد کے لیے, کیا بول رہا ہوں؟ سلوات رحمت کی دعا, تم نے رحمت کی دعا کی, اور وہ ساری رحمت جب ان کے اوپر آئی, اس لیے کہ محمد اور آل محمد نے بھی کہا کہ پروردگار یہ مرحومین میں بھی تو رحمت کو نازل کر دے. میرا مولا اگر کہے گا تو وہاں رحمت 100% آئے گی. جب رحمت آئے گی تو وہ رحمت صرف ان پہ نہیں آئے گی, بلکہ تم کو رحمت میں گھیر دیا جائے گا. یا
یار اتنی سخت مجلس نہیں ہے کہ آواز ہی نہیں نکل رہی تھا آپ لوگ. ایک کمپلیٹ رحمت ملے گی صرف دس جتنی دیر وہاں ٹھہرتے صرف سلوات پڑھو. اگر کوئی بات بھی کرنا چاہ رہا تمہارے سے جسٹ ٹیل ہم اسٹریٹ آن ہز فیس کہ پلیز بات باہر جا کے کریں گے. وہ ملنے کا میٹنگ پوائنٹ نہیں ہے, وہاں پہ کچھ دینے کا پوائنٹ. جب جاؤ قبرستان میں تو لے کے آؤ وہاں سے, ٹیک سم تھنگ اینڈ کم. اتنی بڑی جگہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے. اس کے بعد اس نے کہا, اب تلخین سن لے, بس اسی میں آگے بڑھ جاؤں گا ان شاء اللہ. یہ واقعہ کمپلیٹ ہو گیا, کم بہت ہے لیکن چھوڑ دیا میں, بس تین دن سے چل رہا. سلمان تو پوری زندگی چلتا رہے گا نہیں تو نیچے بیٹا اترتا ہے. اب میری طرف دیکھ رہا, اوپر سے بیٹھ کے وہ تلخین پڑتا. تلخین کیا ہے آپ نے ہزاروں مرتبہ سنا, ہر میت پہ جا کے دیکھتے. تلخین میں ہم کہتے ہیں کہ مردے کا نام لیتے, اسماعیل فم بول کے بولتے. اس کا مطلب ہے کہ سن اور سمجھ, نام لیتے اس کا. میں کسی کا نام یہاں نہیں لے رہا, اپنا نام لے. یو نو وائی؟ ایک دفعہ میں نے نام لیا تھا, سامنے بیٹھے ہوئے تھے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, اگر میں نام لے لوں تو یہ تو رونے لگے, کہنے لگے مولانا اسماعیل فم کے ساتھ میرا نام. میں تو گیا, ختم ہو جاؤں گا. بابا مرو گے نہیں, کبھی نہیں مرو گے. علی والا مرتا بھی نہیں, سمجھ بھائی بات. علی والا مرتا نہیں, لیکن علی والا نہیں مرتا. یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی سے؟ علی والے ہو گئے تو کبھی نہیں مرو گے, زبان سے صرف بولتے رہو گے پھر پرابلم ہے. رزق حرام کھاتے رہو گے پھر بولو گے علی والے, ہرٹ کرتے رہو گے پھر بولو گے علی والے. اگر وہ کنڈیشنز کو اپلائی کرو گے تو تم 100% تم کبھی نہیں مرو گے, مرو گے ہی نہیں. تمہاری موت نہیں ہے, تمہاری زندگی ہے, لائف ہے تم. لیکن اگر میں گناہ کرتے رہا ہوں بولوں گا میں تو مولا کا بڑا چاہنے والا. تو تلخین کیا ہے؟ ہم اس مائفم کے بعد اس کو پلیز غور سے سنیں, میں پوری تلخین نہیں پڑھ رہا. نام لے کے بولتے ہیں عابد بلگرامی, سن اور سمجھ. کیا سمجھ؟ اللہ ایک ہے, موت حق ہے, سوال و منکر و نکیر حق ہے. پوری زندگی ڈینائی کر دیتے یہ ملاؤں کی باتیں. اب نیچے آنے والے ہیں تو کبھی سنا بھی نہیں تھا, کبھی کوئی رات میں بستر پہ سوتے وقت سوچتا کہ مجھے جواب دینا ہے؟ تلخین میں ہم یہ بولتے, سوال و منکر و نکیر حق, یہ حق ہے, حق ہے, تم سے اب ہوگا. اس کے بعد عورت سے بھی ہوگا, مرد سے بھی ہوگا. اس کے بعد ہم بولتے ہیں کہ موت حق ہے, سوال و منکر و نکیر حق ہے, موت صراط حق ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول کا نام لیتے, پھر بارہ اماموں کے نام لیتے. بارہ اماموں کے نام لے کے بولتے تمہارا یہ امام ہے, تم سے پوچھا جائے گا کہ تمہارا پہلا امام علی اور آخری امام کا نام لیتے رسول. پھر بولتے کہ اسلام تمہارا دین ہے, غور سے سنو, اسلام تمہارا دین ہے, قرآن تمہاری کتاب ہے, کعبہ تمہارا قبلہ ہے. ایک ایک چیز چھوٹے بچے کو بتاتے ویسا بتا رہے, چھوٹے بچے کو جیسا آپ ٹیچ کرتے, اسلام تیرا دین ہے, کعبہ تیرا قبلہ ہے, قرآن تیری کتاب ہے, جہنم حق ہے, جنت حق ہے, صراط حق ہے, موت حق ہے, سوال و منکر و نکیر, ایک ایک کا نام لے رہے. اب میں آپ سے اتنے بڑے مجمع سے بستانِ زہرا لندن میں پوچھ رہا, کیا آپ مجھے یہ بتاؤ کہ کوئی ایسا لڑکا یا لڑکی یہاں بیٹھی ہوئی ہے, بڑوں کو نہیں بول رہا, کہ جس کو یہ نہیں معلوم ہے کہ وہ اسلام اس کا دین ہے؟ کیا اس کو کوئی ایسا لڑکا لڑکی ہے جس کو یہ نہیں معلوم کہ قرآن اس کی کتاب ہے؟ کوئی ہے ایسا؟ قرآن کتاب ہے, ہولی بک ہے, کسی کو پتا نہیں ہے کہ وہ اسلام اس کا دین ہے؟ کوئی ایسا شیعہ ہے دنیا میں جس کو یہ نہیں معلوم کہ امام علی پہلے امام ہے؟ اگر نہیں معلوم ہے تو شیعہ کیسا؟ بارہ اماموں کے نام تو سب کو معلوم ہے, رسول اللہ کا نام سب کو معلوم ہے. جب یہ سب معلوم ہے تو کیوں بتا رہے؟ کیا سن رہے یار؟ اگر ہر چیز معلوم ہے تو کیوں بتا رہے؟ کبھی سوچ رہے یہ بات؟ When you know everything, اگر کوئی ہماری میت ہو
شیعہ میت، کوئی غیر مذہب کا آدمی کھڑا رہے وہاں پہ، اہل سنت کا کوئی بھی مسلمان، وہ بولے گا نہیں کہ شیعہ لوگ کریزی ہیں، پاگل ہیں، دیوانے، نہیں بولے گا، وہ بولے گا یار یہ لوگ دیوانے ہیں. آپ کو بولے گا بابا ان کو بتانا تھا تو اوپر بتاتے. کیا بول رہا ہے؟ بتانا تھا اوپر بتاتے، نیچے مننے کے بعد لٹا کے ہلا ہلا کے کیا بتا رہے یار؟ یہ شیعہ لوگ پاگل ہیں. ہم پاگل نہیں ہیں، ہم اخلے کل کے ماننے والے. ہم امام علی کے ماننے والے، ہم تو شکر ادا کر رہے ہیں کہ علی کے در سے وابستہ ہے تو تلخین تو معلوم ہو گئی. اب اندازہ لگاؤ کیوں تلخین کیوں رکھی گئی، کتنی امپورٹنٹ جگہ ہے وہ، پوری لائف کا نچوڑ ہے وہ، کتنی امپورٹنٹ جگہ ہے وہ کہ وہاں پہ تم کو پورا تمہاری زندگی کا ایک ایک حصہ بتا دیا کہ اب سوال کیا ہونے والا ہے، کتنی امپورٹنٹ جگہ ہے. اچھا ایک بات اور بولوں، ہمارے پاس دو تلخین نہیں ہے کہ جاہل کی، پلیز غور سے سنو، جاہل کی الگ، عالم کی الگ. کیا بول رہا یار میں، کیا بول رہا؟ دو نہیں ہے کہ ایک عالم دین کی تلخین الگ، جاہل اگر کوئی آسٹریلیا کے کوئی جنگلوں میں ہے، اس کو اگر آپ نے بتایا کہ بابا تیرا دین اسلام ہے، مولا کا نام یہ ہے، رسول اللہ کا نام یہ ہے، قرآن تیری کتاب ہے، تو بات سمجھ میں بھی آ رہی کہ یار پڑھا لکھا نہیں تھا، جاہل تھا، جنگلوں میں رہتا تھا. اس کو بتا رہے. علامہ ہلی مرے، ہلی کہاں دفن ہے؟ مولا علی کے ذریعے سے 10 قدم کے اوپر، وہ گولڈن ٹوم کے اندر امام علی کے بازو دفن ہے. پوری زندگی جس نے نجف اشرف میں گزاری، جس کو پورا قرآن حفظ ہے، جو پوری دنیا جس کی تقلید کرتی تھی، جو مولا علی کے بازو دفن ہے، آپ اس کو بول رہے کہ یار ہلی سنو تمہارا پہلا امام علی ہے؟ ہائے ہائے، اب سمجھو کہ کتنی امپورٹنٹ جگہ ہے. ہلی ہو یا کوئی یہاں لندن کا کوئی مسلمان ہو، کوئی شیعہ ہو، جگہ ویری امپورٹنٹ. اس جگہ کی امپورٹنس سمجھو جس کے لیے تلخین رکھی گئی. تو اہل بیت تلخین کے بعد روایت کا جملہ، جب گریو بند ہوتی، اس نے کہا جب بند ہوئی دو فرشتے انٹر ہوئے، منکر و نکیر. پہلی دفعہ انسان فرشتوں کو دیکھتا ہے، دیوار کا پھٹنا، دو فرشتوں کا انٹر ہونا. انٹر ہو کے ان کا پہلا جملہ یہ تھا، یہاں پہ روایت کا جملہ، کہ اگر تمہارے اعمال اچھے ہو تو یہ فرشتے اللہ کی رحمت کا مظاہرہ کرتے، اور اگر اعمال اچھے نہ ہو تو اس کے قہر کا مظاہرہ کرتے. پہنچ کے پہلا سوال کیا کیا؟ مان ربوں کا. انسان گھبرا جاتا، بلکہ تو ہی وہی ختم ہوتا. اور سب کو، صرف شیعہ کو نہیں، لیکن ہمارے لیے یہ ہے کہ ہمارا بلیو، عقیدہ یہ ہے کہ ہمارے سرانہ میرا مولا آتا، امام علی آتے، علی آ کے اس وقت تمہاری مدد کرتے. لیکن امام علی کو، آپ جب آئے امام علی کے پاس، جب آ رہے آپ کو معلوم ہے، بلیو ہے کہ میرا مولا آئے گا، تو چہرہ بھی تو ہو ویسا کہ علی دیکھ لے کے مسکرائے. کیا بول گیا یار؟ رات میں شیو کر کے سوئے، صبح میں موت آ گئی، کلین ایک دم مولا کے سامنے جا رہے. ہم مولا کیا بولے گا کہ تم میرا شیعہ؟ جب ہم زیارتوں پہ جاتے ہیں ہر سال تو لوگ کہتے ہیں مولا اس دفعہ زیارت پہ، جب تھا میں زیخات میں تھا تو کچھ امریکہ کا گروپ تھا میرے ساتھ، یوتھ کا، وہ لوگ پہنچے اور پہلی دفعہ آئے تھے، لڑکا لڑکیاں تھیں، کافی لوگ تھے. جیسی مولا کی ذریعے کو دیکھا چیخنے لگے، مولا آئی لو یو، مولا آئی لو، دیر از نتھنگ رانگ ٹو سے آئی لو یو. ہم اردو میں بولتے ہیں مولا میں آپ سے محبت کرتا ہوں.
شام میں جب میں نے مجلس پڑھی یہ یوتھ کے ساتھ تو میں نے کہا بہت اچھی بات کی, I'm so happy کہ you said مولا I love you, we love you مولا. میں بولا مزہ اس میں تھا جب تم نے کہا I love you تو علی بھی کہتے I love you too. ارے یار نہیں, اگر مولا بولتے کہ I love you too مزہ نہیں تھا اس میں, 100% مولا بولیں گے If you follow the path of Imam Ali. تو برزخ میں جو پہلی چیز کا جو پرابلم ہے فرسٹ نائٹ کا, وہاں سے برزخ شروع ہوئی. پہلا جو کئی سوالات کے بعد دو یا تین گنا ایسے کہ جو نیچے پرابلم کرنے والے, ایک زبان کا گنا, زبان کے گنا میں کئی چیزیں آتی کہ آپ کیسا بیہیو کر رہے اپنی وائف کے ساتھ, کیسا بیہیو کر رہے اپنی ماں کے ساتھ, کیسا بیہیو کر رہے تم مومنین کے ساتھ. تمہاری زندگی کا میں بہت ذمہ داری سے ریسپانسبلٹی سے یہ جملے بول رہا ہوں کہ فرسٹ نائٹ کے جو تکلیف ہے وہ پہلی چیز ہمارے پاس نص معصوم ہے, معصوم کا ارشاد ہے, میں آگے بولوں گا بتاؤں گا, میں اپنی طرف سے نہیں بول رہا کہ زبان کا گناہ. اب آپ یہ بولو کہ اگر میں اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک نہ کروں, میں آج کسی کی ہمت نہیں ہے پھر بھی بول رہا ہے, کسی میں ہمت بولنے کی کوئی نہیں بولتا بھائی, ماشاء اللہ. ایک سال بات پڑھے محمد والا, زبان کا, اپنی زبان کو چیک کرو, جسٹ چیک یور سیلف کہ میں بات کیسے کرتا ہوں. مومن کی پہچان بتائی گئی کہ وہ اتنا سافٹ اسپوکن رہنا کہ ایک دفعہ تم نے کسی سے بات کی اس کے دل پہ اتنا اچھا امپریشن ہونا, یار یہ کتنا اچھا بات کرتا, یہ علی والوں کی پہچان ہے. اور اگر میں نے بات اچھی نہیں کی, آج کیا پرابلم ہے ہماری کمیونٹی کا, سب سے بڑا پرابلم یہی کہ وہ پہلی چیز بتا دو. دیکھیں ہر گھر میں کوئی نہ کوئی پرابلم, میں بھی 10-12 دن سے یہاں ہوں and I'm really tired, I'm really tired. جو ایشوز ہسبینڈ اینڈ وائف کے ایشوز ہیں, مدر ان لا ڈاٹر ان لا کے ایشوز ہیں, تھک گیا ہوں. میں نے ایسٹ لندن میں ابھی جو 5 مجلسیں پڑھی تھی وہاں ایک واقعہ بڑا تھا, اس کا پریشر ہے میرے اوپر کہ وہ واقعہ یہاں پہ بھی بولو, 2 منٹ کا ہے بس, اسی لندن کا ابھی یہی مہینے کا جب پہنچا 15 جنوری کو, تو یہاں پہ جو ہے وہ ایشو وہ فیملی یہی ہے, یہاں پہ تو نہیں آئے وہ لوگ وہاں تھے. اب کمال میں کیا ہے, 24 سال کی لڑکی ہے, 24 years old گرل, شادی ہوئی, ایک لڑکی پیدا ہوئی, اس کا ڈاٹر پیدا ہوئی, ڈاٹر رحمت, لڑکی پیدا ہوئی, ڈاکٹرز نے کہا کہ اب سیکنڈ بیبی نہیں ہونا چاہیے اس لیے کہ ماں کی ہیلتھ کا ایشو ہو جائے گا, پرابلم ہو جائے گا اس کو. ہسبینڈ کو بلا کے کہا سنو تم کو آلریڈی ایک لڑکی ہو گئی, سے تھینک یو ٹو یور گاڈ, اب سیکنڈ بیبی نہیں کرنا. اسی کے ساتھ بگڑ گئی, مدر ان لا بگڑ گئی, بیٹے کو کہہ رہی ہے کہ تم اس کے ساتھ کیسا رہو گے, تمہاری تو نسل چلی گئی, تم دوسرا نکاح کرو. What do you mean دوسرا نکاح کرو گے تو کوئی گارنٹی ہے کہ اسے اللہ لڑکا دے گا, کوئی گارنٹی لے سکتا؟ یہ تو اللہ کی بلیسنگ ہے جو تم کو مل گئی. اگر تم ایسا کسی کو بے گناہ ہرٹ کرو گے, پلیز غور سے سننا, تھرڈ مجلس بستانِ زہرا برزخ, اگر تم ہرٹ کرو گے کسی کو, واٹ یو تھنک جب نیچے کبھی تو جاؤ گے, پہلی رات ہی پکڑے جاؤ گے, بیٹا لٹا کے جائے گا تم پکڑے جاؤ گے نیچے, اوپر پتا بھی نہیں چلے گا کہ تم نے کیا کیا گناہ, ڈیوورس ہو گیا, وہ بیبی کو لے کر
روتی ہے, کہتی ہے مولانا واٹ ڈو یو وانٹ می ٹو ڈو, میں کیا کروں, میری غلطی ہے کہ لڑکی ہوئی ہے مجھے, اس کی کیا غلطی ہے, اور ایسے مدر ان لاز کا کیا ہوگا, اللہ کے پاس جسٹس نہیں ہے. اصول دین میں دوسرا نمبر کیا ہے, توحید عدل جسٹس نبوت امامت قیامت سب بعد میں, پہلے عدل ہے, اور امام علی عدل خداوندی کا مظہر ہے. یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی سے, مولا علی اپنے اصول میں بڑے سخت ہے, بے انتہا سخت ہے علی اصول میں, جیسا کریم ہے ویسے اصول میں بھی سخت ہے. کیوں, جیسا اللہ کریم ہے پھر اللہ کے بعد عدل بھی, اسی طرح مولا علی کا, کہ اگر میں یہ گرانٹیڈ لے لوں کہ مجھے تو کچھ نہ کر تو میں تو مولا کا چاہنے والا ہوں, مولا کو ایسے چاہنے والے نہیں چاہیے جو دوسروں کو اذیتیں دے, مولا کو ایک کیریکٹر والا شیعہ چاہیے, مولا کو ایک کمپلیٹ شیعہ چاہیے, مولا کو وہ چاہیے کہ جو امام علی کی بات سنتا. یاد رکھو, اتنے بڑے مجمع سے بول رہا بستانِ زہرا لندن میں, علی کی شان ایسی ہے, علی کی شان ایسی ہے کہ ہر آدمی علی کو ریگارڈ کرتا, ہر آدمی ریگارڈ کرتا, کرسچن ہو, عیسائی ہو, یہودی ہو, ہندو. میں انڈیا میں رہتا ہوں, ہندو لوگ شاعری کرتے ہیں, مولا کی مداح کرتے ہیں, دے لو امام علی, عورتیں بھی کرتی ہیں, غور سے سنو, میں ماں بہنوں کو بھی بول رہا ہوں, ہر مولا کی شان ایسی ہے کہ جو پڑھا لکھا ہوگا, جو عالم ہوگا, جاہل نہیں. جہالت میں علی سمجھ میں نہیں آتا, علم سے علی سمجھ میں آتا. علی کی شان ایسی ہے کہ ہر آدمی ریگارڈ کرتا, وہ افریقن ہو, یورپین ہو, امریکن ہو, کینیڈین ہو, کہیں کا ہو, شان علی کی ایسی ہے. لیکن شیعہ وہ ہوتا, غور سے سننا جملہ, ایک جملہ ہے, شیعہ وہ ہوتا جو علی کی شان کو بھی مانے, علی کے فرمان کو بھی مانے, اپنی مرضی سے زندگی نہیں گزارے. یہ نہیں بولے کہ میں تو, میرے لیے تو کافی ہے, نو, یو ہیو ٹو فالو دا پاتھ. تو آپ سوچو اس لڑکی کی کیا غلطی ہے, ایسا ایسی مدر ان لا رہے گی, تم کو اندازہ ہے کہ کیا پرابلم ہونے والا ہے نیچے برزخ میں, تم کیا آنسر کرو گے, کوئی ہے جواب ہمارے پاس, کچھ ہی نہیں ہے. اور یہ ایک کیس نہیں ہے, ایک ہزار کیسز ایسے. اچھا خالی میں مدر ان لا کو نہیں بول رہا, بعض جگہوں پہ ڈاٹر ان لا کا بھی پرابلم ہے, بہو کا بھی مسئلہ ہے, وہ مانتی نہیں. یہ دونوں کے لیے میں بول رہا, ڈاٹر ان لا اینڈ مدر ان لا, تم کو چاہیے کہ بی بی زہرا کی زندگی کو دیکھو. ایام فاطمیہ ہے نا, شہزادی کونین کے نے دونوں یہ رول کو بتایا, بہو بن کے بھی گزارا, بیٹی بن کے بھی گزارا, وائف بن کے بھی گزارا, ماں بن کے بھی گزارا. یہ ہمارے لیے آئیڈیل ہے کہ وی ہیو ٹو تھنک, ہم کو کرنا کیا ہے, اگر تم نہیں کرو گے پرابلم کیا ہے, روٹ کیا ہے, چیک کرو گے کس لڑکی سے تم شادی کر رہے ہیں. آج انٹرکاسٹ میرجز, آج اس دو فیملی سے میری ملاقات ہوئی, انٹرکاسٹ میرجز, لڑکا لڑکی کرے کہ مولا, لڑکا کہتا ہے کہ مولا واٹ یو وانٹ می ٹو, میں کچھ نہیں کر سکتا, وہ اپنے مذہب پہ رہیں گی, میں اپنے مذہب پہ. واٹ ڈو یو مین اپنے مذہب پہ رہیں گی, تم اپنے مذہب پہ رہو, یہ کوئی لاجک ہے؟ ان کو پرابلم نہیں ہوگا, اس لیے کہ ان کے ماں باپ نے, میں نے ماں باپ سے کہا کہ کیسا ریس کیا تم نے بچوں کو, سب کانٹیننٹ کے, تو کہتے ہیں آپ سنیں گے جواب, کہتے ہیں مولانا مسلمان تو ہے. اب سوچو یار, میں سوچو کیسا جنریشن ختم ہو رہا, تباہی ہے تباہی, میں یوتھ کا بول رہا, یوتھ کا بول رہا لندن کے, میری مجلس لائیو جا رہی, پوری دنیا سن رہی, گلوبل میسج ہے کہ پروٹیکشن آف یور کڈس. یہ بی بی زہرا کی زندگی سے سنو, فاطمہ کے دونوں بیٹے امام ہیں,
بی بی زہرا کو ضرورت نہیں ہے کہ بچوں کو تربیت دے. اور ہمارا عقیدہ یہ کہ امام دنیا میں آتا ہے تو تربیت دنیا میں آ کے نہیں لیتا, پیدا امام ہوتا ہے. لیکن اس کے باوجود شہزادی کون ہے؟ مولا حسن, مولا حسین کے ساتھ ان کا زندگی کیا تھی؟ And what are we doing? ہم اب اس ٹائم ہے کہ میں بیٹھ کے بچوں سے بات کروں. آج تمہاری لڑکیاں دو کیسز آج جو دونوں لڑکیوں کے اچھی فیملی, ویری گڈ فیملی, انٹرکاسٹ میرج. میں نے ان سے ایک جملہ بولا, غور سے سننا, میں نے ان لڑکیوں سے کہا, بیٹا سنو, ہر چیز میں کمپرمائز کرو. نو کمپرمائز ان ولایت علی, نو کمپرمائز ان آزاداری حسین. تم اپنے مذہب کو بیچو مت, اپنے بلیف کو بیچو مت. آخری زمانے کے جو سائنس آف ری اپیئرنس آف امام, اس میں یہ ہے کہ آخری زمانے میں اسی طرح شادیاں ہو کے خاندان بچے ٹوٹ جائیں, تو ختم ہو جائے. اور آخری زمانے میں ایمان ایسے رخصت ہوگا, ایسے رخصت ہو جائے گا کہ تم کو پتا بھی نہیں چلے گا. جیسے رات میں سورما لگایا, صبح میں سورما اڑ گیا, پتا بھی نہیں چلا, اسی طرح آخری زمانے میں تمہارا ایمان رخصت ہو جائے گا, تم کو پتا بھی نہیں چلے گا. تو اگر تم آج تم نے جنریشن کو پروٹیکٹ نہیں کیا تو پوری نسل تباہ. میں نے اس لڑکی سے کہا آج, میں نے کہا یار یہ بولو کہ بچہ پیدا ہوگا, وہ نام اگر کوئی وہ ناموں میں رکھے تو تم رکھو گی؟ تمہارا ہسبینڈ بولتا نہیں مجھے ماں وہ رکھنا ہے. What are you going to do? She had no answer. اپنے بچوں کو پروٹیکٹ کرو, یہ تمہارا برزخ میں تم کو امام کے قریب پہنچانے والے یہ بچے ہیں تمہارے. دنیا میں لندن میں تمہاری پراپرٹی یا تمہارا بینک بیلنس انویسٹمنٹ نہیں ہے, تمہاری اولاد تمہارا انویسٹمنٹ, تمہارا جنریشن تمہارا انویسٹمنٹ. ایک بیٹا, غور سے سنو, ایک بیٹا یا ایک بیٹی اگر دیندار نکل جائے تو وہ سیون جنریشن کو اوپر بخشوا دے گا, نیچے بخشوا دے گا. ایک بیٹا یا ایک بیٹی. شیعت اتنی آسانی سے یہاں نہیں آئی لندن میں. اس شیعت کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے عورتیں بیوہ ہوئی, ویڈو ہوئی, بچے یتیم ہوئے, گلے کاٹے گئے, دیواروں میں چونا گیا, قربانیاں دی گئیں, سیکریفائس دیا گیا. آج اگر آپ بستان زہرا میں اتنے بڑے ہال میں آرام سے بیٹھ کر ذکر امام حسین سن رہے تو ذکر امام حسین اتنی آسانی سے نہیں آیا. گلے کٹے تو حسین کا ذکر بچا, ہاتھ کٹے تو حسین کا ذکر بچا. ہم کتنی آسانی سے یہاں بیٹھ کے ذکر حسین کر رہے اور ہم بول رہے ہم کو کوئی فرق نہیں پڑتا. سیکریفائس, آج کے دور کا سیکریفائس کیا ہے آپ انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے کہ یہ برزخ اتنا لمبا پیریڈ, اتنا لانگ پیریڈ, اتنی اٹرنل لائف. وہاں پہ اگر کمفرٹ چاہتے تو اپنی اولاد کو ایسا علی والا بناؤ, اولاد کو ایسا دیندار بناؤ کہ جیسے بی بی زہرا نے تربیت دی. بی بی زہرا کے بچوں کو تربیت دی نہیں چاہیے, لیکن وہ درس ہے ہمارے لیے. عورتوں کو بول رہا, سٹ ود یور کڈز, سٹ ود یور چلڈرن فار 10-15 منٹس. اگر یہ تم نے دیندار بنا دیا لندن میں تو سب سے بڑا اجر تم کو ملنے والا ہے. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. برائے بی بی, بی برائے مسعودیہ بی بی فاطمہ زہرا علیہ السلام بلند تر صلوات. اب میں آپ کو ایک اور دوسری مثال دوں, مولا علی کی. مولا علی کا ہر بیٹا علی جیسا ہونا چاہیے تھا. علی کا بیٹا علی والا, علی جیسا ہونا چاہیے تھا, لیکن علی کا ہر بیٹا علی جیسا نہیں تھا. کیوں نہیں تھا؟ وہ کس کا رول ہے؟ امام علی نے ہم کو درس دیا. مولا علی نے مدینے کے میں لوگوں کے سامنے کہا, ایک گروپ کے سامنے, کہ میں وہ علی ہوں. مولا کی مشہور سینگ ہے, میں وہ علی ہوں جو زمین سے زیادہ آسمانوں کے راستوں سے واقف ہوں. یہ میں نے بول رہا, میرا مولا بولا کہ میں علی
زمین سے زیادہ. یہ نہیں کہ علی کو زمین کے راستے یاد نہیں تھے, اس زمین کا باپ ہے کیسے نہیں یاد رہیں گے. نہیں, ابو تراب ہے نا مولا, تو یہ بتا رہے تم لوگوں کو زمین کے راستے یاد ہے نا. میں علی زمین کے راستوں سے زیادہ آسمانوں کے راستوں سے واقف ہوں. کوئی یہ دعویٰ کر سکتا کہ سپیس بھی نہیں آسمانوں کے راستوں سے واقف ہوں؟ میں وہ علی ہوں. یہ بولا, اب غور سے سنو. چار دن کے بعد اپنے بھائی جناب اخیل کے پاس گئے, مسلم ابن اخیل. جناب اخیل سے کہنے لگے بی بی کی شہادت کے بعد کہ بھائی اخیل, مجھے ایک ایسی فیملی میں شادی کرنا ہے, ایک ایسی عورت لڑکی سے شادی کرنا ہے کہ جہاں سے مجھے میری شجاعت کا, بریوری کا وارث ملے. لوگوں نے کہا یا علی, ابھی تو کہہ رہے تھے زمین سے زیادہ آسمانوں کے راستوں سے واقف ہو, اتنا نہیں معلوم کون سی ٹرائب ہے. کیا بول رہا ہوں, اتنا نہیں معلوم. دوستو یاد رکھو, معصوم کا ہر جملہ مشیت سے خالی نہیں ہوتا. امام علی کا ہر جملہ ایک میسج. علی نے یا دو پیغام دیے گئے. علی نے پہلا پیغام جناب اخیل کو دیا کہ میں کربلا کے لیے تیاری کر رہا, تم بھی تیار کرو اپنے بیٹے کو, مسلم کو. دوسرا یہ تھا کہ عورت کے ایک رول کو بتایا کہ اگر ماں ام البنین جیسی ہو تو عباس جیسا بیٹا ہوگا. سمجھ آئی بات؟ ہمارے لیے کیا پیغام ہے؟ امام علی نے سارے یوتھ کو, پوری دنیا کے چاہنے والوں کو, علی ولی اللہ کہنے والوں کو میسج دیا کہ تم لڑکی سے, کس لڑکی سے شادی کر رہے؟ جب تم پروپوزل بھیج رہے تو کیا چیک کر رہے؟ آج ہمارا کیا, کالج میں, اسکول میں جو لڑکی پسند آ گئی وہ ہماری, آئی وانٹ ٹو میری ہر. بابا سنو, ریلیجن میں کمپرومائز کیسا ہے؟ اگر تم نے ریلیجن میں کمپرومائز کیا تو تم نے یہاں کمپرومائز نہیں کیا, پورے جنریشن کو خراب کر دیا, پوری نسل تباہ ہوگی تمہاری. یہ پرابلم برزخ میں ہوگا, اس لیے کہ اگر تمہارے جنریشن میں کوئی اور آ گیا, وہ تمہارے اوپر کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے, سلوات پڑھنے والا نہیں, وہ عزاداری نہیں کرے گا. ولایت علی, محبت علی آ کے رک گئی تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میں پیرنٹس کو بھی بول رہا, یوتھ کو بھی بول رہا, کوئی چیز ڈیسائیڈ کر. میں ہمیشہ یہ بات بولتا کہ تھوڑے سے دیر کے مزے کے لیے اپنی پوری لائف کو سٹیک پہ مت لاؤ. تمہاری پوری لائف چلی گئی اور یہ لائف بہت جلدی ختم ہوگی. یو ہیو ٹو آنسر بی بی زہرا, لڑکیوں کو بولتا ہوں, یو ہیو ٹو آنسر بی بی زہرا. بی بی پوچھے کیوں کیا تم نے, کوئی آنسر ہے؟ مولا علی جناب ام البنین کے بارے میں پوچھ کے ہم کو میسج دے رہے کہ میں علی ہو کر, کیا بول رہے میں علی ہو کر پریپریشن کرنا کربلا کے لیے, میں علی ہو کے اپنے بیٹے کی تیاری کر رہا. تو کیسے تیاری کر رہا؟ یہ عورت سے شادی نہیں کر رہا, میں چیک کر رہا کہ وہ کتنا بہادر خاندان ہے. اگر ماں ایسی ہوگی تو بیٹا بھی ایسا ہوگا. ہم سوچ رہے یہ بات کس سے بھی, انٹرکاسٹ میرجز کو تھوڑا سٹاپ کرو. میں یوتھ کا بول رہا, اسی کو پسند کرو جو دیندار ہو, جس کے پاس اسلام ہو, جس کے پاس ولایت علی ہو, جو کوئی نہ کوئی امام بارگاہ سے اٹیچ ہو. اگر امام بارگاہ سے اٹیچ نہیں ہو گیا نا تو کوئی پوچھے گا نہیں. امام علی پوچھے جناب اخیل سے کہ مجھے ایسا چاہیے, تو اخیل نے کہا ٹھیک ہے میں معلوم کرتا ہوں. ان کے پاس سارے ٹرائبز کا علم تھا,
یہ بات کو میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، کل جاؤں گا اس کو کنٹینیو کروں گا، کہ جو اور ایشوز ہیں ہمارے بی بی زہرا کی لائف سے جو برزخ میں کام آنے والے ہیں. آپ خود انصاف سے بولو، اگر میرا بیٹا دیندار نہیں ہے تو آئے گا سیمیٹری، آئے گا میرے پاس گریو یارڈ کبھی آئے گا؟ کبھی باپ کو یاد کرے گا؟ آپ کو معلوم لندن کا قصہ سناؤں آپ کو، بہت پیسے والے دو لڑکے، مجھے ابھی لیسٹر میں بتایا گیا یہ بات، بہت پیسے والے شیعہ بھائی، بہت شیعہ، باپ کا انتقال ہوا، یہ کزن تھے فرسٹ کزن، ان کو فون آیا کہ آپ کے انکل کا انتقال ہو گیا. ہی سیڈ کہ آئی کیم، ایک بیٹا امریکہ میں، ایک بیٹا لندن میں، ایک بیٹا لیسٹر میں، ایک بیٹا کہیں اور ہے، چاروں بیٹے تھے. باپ کی میت آئی، ڈیڈ باڈی آئی، غسل ہوا، کفن پہنایا، بیٹوں نے کہا، لوگوں نے کہا آ کے لاسٹ اس کو دیکھ لو، اس نے کہا، بچوں نے کہا کیا دیکھیں، وہ تو ہی از ڈیڈ، وٹ یو وانٹ می ٹو سی، ہی از ڈیڈ. یہ حش، باپ کو لا کے نیچے دفن کرے، ایون کافن کو کاندھا نہیں دیا بچوں نے، کہ ہیز گون نیچے لا کے لٹایا. مولانا جو تھے انہوں نے اعلان کیا کہ ایک دن یا دو دن کے بعد زیارت کے مجلس ہوگی، اور اب چلو مسجد میں جو کھانا ہوتا ہے، کچھ بولتے ہیں نا اس کھانے کو، بھاتا، جو میت کو دفن کر کے آ کے کھانا کھاتے ہیں، کیا بولتے ہیں اس کو، زیارت کا کھانا، دفن کر کے آئے کھانے، اس نے کہا نو میرا سوکر کا میچ ہے، ایم گوئنگ. کین یو امیجن، باپ کو دفن کیا فرسٹ نائٹ، میں لندن کی بات کر رہا ہوں، لندن کی، اف یو وانٹ آئی کین گیو یو ریفرنس، میں غیبت نہیں کرنا چاہتا، نام نہیں بولنا چاہتا، ممبر سے بول رہا ہوں، یو بلیو اٹ، لیسٹر والوں نے بتایا مجھے، کھوجے بھائی ہے، ان کی فیملی یہاں پہ بھی رہتی ہے، سٹینمور کے قریب، لاسٹ منڈے ٹیوزڈے ونڈے میں لیسٹر میں تھا، ہی سیڈ کہ میرا سوکر کا میچ ہے، مجھے جانا ہے، چلے گیا. باپ نیچے گیا، پہلی رات برزخ کی سٹارٹ ہوئی. اگر یہ ایسی اولاد ہوگی تو فائدہ کیا ہے تمہارا؟ اسی لیے یہ اتنی امپورٹنٹ ہے، ہم انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں کہ کتنی امپورٹنٹ ٹاپک ہے. اف یو ڈونٹ چینج اوور سیلف، میری ریکویسٹ ہے پیرنٹس کے ساتھ، ریکویسٹ ہے پیرنٹس کو کہ بچوں کے ساتھ ماں کو پتا، سٹ وتھ یور گرل، پانچ منٹ بیٹھو، I know you don't have time, but sit for five minutes and talk to them about Imam Ali, talk to them about Islam, explain to them, koi cheez sikhao. Agar kuch nahi karoge, tumhara beta, isliye ke yahan ka mahol jo hai, I know, main bhi 25 saal se west mein aa raha, yahan ke schools, جب تمہارا لڑکا یا لڑکی اسکول کو جا رہی، جو وہاں کا ماحول ہے، 8 گھنٹے بچے باہر رہتے، وہ اپنی آنکھوں سے وہی دیکھ رہے، گھر میں کم رہتے، بچے بگڑ گئے. پھر یہی بچے ہم کچھ نہیں بول سکتے بڑے ہونے کے بعد. آپ بول سکتے ہیں یہاں 18 سال کی لڑکی کو، لڑکے کو، ڈونٹ ڈو اٹ، ہاتھ میں انگلی نہیں بتا سکتے یار، ہاتھ سے نکل گئے. اگر تم نہیں بتاؤ گے ہماری برزخ اندھیروں میں چلی جائے گی، یاد رکھنا. بس وقت نکل گیا میرا، 45 منٹ ہو گئے، یہ باتوں کل کنٹینیو کروں گا. کل یہاں پر برزخ کے لیے اور آپ کے رزق کے لیے، اپنے اپنے مرحومین کے لیے، سارے جتنے آپ کے ماں باپ بھائی بہن مروئی، ہیپی میرڈ لائف، اولاد کے لیے، بزنس کے لیے، رزق کے لیے، جاب کے لیے، یہ میں نہیں بول رہا، اللہ کا رسول بول رہا ہے،
وہ رسول جس کو ابو جہل نے صادق کہا، وہ اعمال موسٹ ریکمینڈیڈ اعمال ان فقہ جعفری، اتنی ذمہ داری سے بول رہا لائف جاری مدیس میں، موسٹ ریکمینڈیڈ نماز، اللہ کا رسول بولتا کہ آسمان کے ستاروں کے برابر بھی حاجات ہو، سٹارز کے برابر تمہاری وشز ہو اور تم یہ عمل کرو گے، نماز پڑھو گے تو اللہ تم مصلی سے اٹھو گے نہیں، تمہاری حاجات پوری ہوں گی، یو بلیو اٹ اور ناٹ۔ عرفے میں نے کروایا تھا، یہاں کتنے لوگوں کو یہاں فائدہ ہوا، کوئی بیمار ہے پریشان ہے تو کل یہاں مجلس کے بعد ایک گھنٹہ چاہیے مجھے آپ کا، میں اپنے لیے نہیں کر رہا، میں آپ کے لیے کر رہا ہوں، اف یو وانٹ اسٹے، اف یو ڈونٹ وانٹ بلیسنگ گو، میں اپنے لیے نہیں بول رہا، میں آپ کے فائدے کی بات کر رہا ہوں، برزخ میں تمہارے مرحومین کو فائدہ چاہتے ہو، کل کی رات تمہاری ماں تمہارے باپ پہ رحمت چاہتے ہو، کل کی رات کل کا تمہارے سارے گناہ معاف ہو کے دعائیں چاہتے ہو، کل کی رات تم چاہتے ہو کہ بستان زہرا سے جاؤ تو ایک رحمت لے کر واپس، جو آبسٹیکلس تمہاری لائف میں کل، جو ہرڈلس تمہاری لائف میں، کتنے ایسی بلا مصیبت ہوگی کہ تم جا رہے ہو ایکسیڈنٹ ہو جائے انسان مر جائے، لیکن یہ وہ ریکمینڈیڈ اعمال ہے کہ اللہ کا رسول بول رہا، میں نہیں بول رہا، میں نہیں بول رہا، دس از ناٹ مائی ورڈ، دس از پروفیٹس ورڈ، ڈراپس آف واٹر کے برابر بھی حاجات ہوگی تمہاری حاجات پوری ہوگی۔ میری ریکویسٹ آپ سے، عورتوں سے بھی، کہ 11 بجے یا 11:10 پہ یہ اعمال ختم کر دوں گا، میں آپ لوگوں کے لیے کروا رہا ہوں، آپ کی وسیلے سے میری دعا قبول ہو جائے، میں تو آپ کے سے دعا مانگ رہا ہوں۔ کل ندیم بھائی کے نوحے کے بعد ہیو ٹی اینڈ ویل اسٹارٹ امیڈیٹلی نماز جعفر تیار ابن ابو طالب علیہ السلام اینڈ زیارت عاشورا یا وارثہ پڑھیں گے، ہم سب مل کے پڑھیں گے۔ عورتوں سے بھی بول رہا، بچوں کو لے کے دعا مانگنا، بچوں کو لے کے دعا مانگنا، اس کے بعد دیکھو کہ تمہاری دعا، آپ بلیو کرو میری بات پہ، یقین کرو میری بات پہ، میں آپ کے فائدے کی بات کر رہا ہوں، کل اگر تمہاری دعا قبول ہو جائے تو تعجب مت کرو، نہیں ہوئی تو تعجب کرو، کیوں اس کے بعد تو ہونا ہی ہونا ہے، انلیس میرے ساتھ کوئی ایسا خدا نہ خاصا گناہ ہو رہا جس کی وجہ سے اللہ ہم رحمت کو روک دے، تو کل دعا کرنا ہے مجلس، اسی طرح میں 5-10 منٹ پہلے ختم کر دوں گا اور انشاءاللہ ویل سٹارٹ امیڈیٹلی آفٹر ٹی بریک، ویل سٹارٹ امیڈیٹلی، اجتماعی مل کے کریں گے۔ پلیز میری ریکویسٹ کہ جو نہیں آئے وہ بھی آئے، دعا یہاں قبول ہوگی جب سب مل کے آمین بولیں گے، انڈیویجل کرو گے تو ہوگی، لیکن جب گروپ میں مل کے کرو گے تو سب آمین کرو گے، کسی ایک کی آمین قبول ہوگی تو سب کی دعا قبول ہوگی۔ سلوات پڑھے محمد والے محمد، ایک باواز بلند سلوات پڑھے، تو امام علی نے جناب عقیل سے کہا کہ عقیل بھائی، عقیل مجھے ایک ایسا عورت سے لڑکی سے شادی کرنا۔ جناب عقیل مدینہ منورہ سے 4 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر یہ چھوٹا سا گاؤں تھا، یا 9 کلومیٹر کی روایت ہے، یا 5 یا 4 یا 12 جو بھی تھا، ویری کلوز فرام مدینہ منورہ، اللہ مدینہ منورہ کی زیارت نصیب کر۔ آج اتنی ٹائٹ مجلس نہیں تھی کہ اتنی آواز ہی نہیں نکل رہی آپ کی، مولا آباد رکھے یار، مولا آباد رکھے، بٹ آئی ایم سو ہیپی کہ لندن والے سن رہے ہیں، ویری گڈ۔ تو جناب عقیل اس ٹرائب میں گئے، جا کر بی بی ام البنین کا نام فاطمہ تھا، اس نام کی بھی برکت الگ ہے، یاد رکھو اپنی بچیوں کا نام فاطمہ رکھو یا زہرا رکھو، بی بی کا یہ نام زہرا، میں کیا کروں وقت نکلتے جا رہا ہوں۔ Anyhow, تو گئے 3 دن تک بی بی ام البنین کے گھر میں مہمان رہے، 3 دن کے بعد ان کے والد نے پوچھا جناب عقیل سے، عرب کا دستور ہے کہ جب کوئی مہمان آتا تو 3 دن کھانا کھلاتے، یا ایک دن نہیں کھلاتے، نہیں میں اپنی دعوت نہیں بول رہا، میں بول رہا، تو 3 دن عرب کا دستور، جناب ابو ذر الغفاری کے واقعے میں بھی ملے گا آپ کو۔ 3 دن کے بعد
جناب ام البنین کے ڈیڈ نے پوچھا جناب اخیر سے کہ آپ کون کہاں سے آئے؟ تو کہا میں مدینے سے آیا. تو کہا آپ کس کے بیٹے؟ دیکھو جس کا باپ بڑا نام ہوتا نا تو بیٹا ہمیشہ باپ کے نام سے اپنا انٹروڈکشن کرا تھا. کیا سمجھے آپ میں کیا بول گیا؟ اخیل سے پوچھا کہ آپ کس کے بیٹے؟ تو کہا تم ابو طالب کو جانتے ہو؟ تو کہا رہے وہ تو محسن. کہا میں ان کا بیٹا ہوں اخیل. کہا ابو طالب کے بیٹے ہیں؟ اچھا میرا مولا بھی ہمیشہ اپنا انٹروڈکشن باپ کے نام سے کراتا تھا. جس کا باپ ایسا ہو تو کرائے نا, جس کا باپ ہی نہ ہو. جس کے باپ کا کوئی نام کا کوئی عزت ہی نہ ہو تو کوئی کرائے گا؟ چھپائے گا باپ کا نام. کیا بول گیا ہمیں؟ تو مولا بھی میرا ایسی کرتا. اخیل نے کہا میں ابو طالب کا بیٹا. تو کہا خیریت کدھر آ گئے؟ اٹس اے بیگ بلیسنگ. اب سننا, جناب اخیل نے کہا میں اپنے بھائی کا رشتہ لے کر آیا ہوں. He was shocked. He said, کس کا؟ کہا علی کا. آپ امیجن کریں کہ مولا علی کا رشتہ گھر میں آئے, وہ تو کھڑے ہو گئے. جملہ یہ کہ کھڑے ہوئے اور فوراً سجدے میں گئے, شکر ادا کیا, اندر گئے, اپنی وائف سے کہا کہ شکر ادا کرو اللہ کا کہ فاطمہ کا رشتہ علی سے آیا. بس میں اس کی ڈیٹیل مل جاتا, بڑا انٹرسٹنگ ہے یہ واقعہ. بی بی ام البنین کا نکاح ہوا, اماری میں بیٹھ کے بی بی بیت الشرف آئی جو بی بی زہرا کا گھر تھا. مولا عباس جو اسٹیج پہ پہنچے نا, پہنچے کیسے؟ رول کس کا ہے؟ عباس عباس بنے ماں ام البنین کی وجہ سے. ماں ایسی ہوگی تو عباس جیسا بیٹا ہوگا. مولا تو بولے آئی ہماری آئی, بی بی ام البنین ہماری سے نیچے اتری. اب میں آپ سے پوچھتا, آفیشل شادی کر کے میرا مولا لا رہا تھا, نکاح کر کے لا رہا تھا, کوئی اور عورت ہوتی تو سیدھا اندر چلی جاتی. وائف آف امام علی, واٹ شی ڈیڈ, ہماری سے اتری, اس چوکٹ پہ سجدہ کیا جو فاطمہ کی چوکٹ تھی. اطاعت آئی کیسا عباس میں؟ شکر ادا کیا کہ اللہ نے آج یہ دن دکھایا. اندر گئی, جیسی انٹر ہوئی گھر میں, مولا حسن مولا حسین بی بی زینب بی بی ام کلثوم چاروں بچے بیٹھے ہوئے تھے. جیسی ماں کو دیکھا چاروں بچے کھڑے ہوئے, جیسی بچے کھڑے ہوئے بی بی ام البنین زمین پہ بیٹھ گئی. دلہن بن کر آئی ہیں, نیچے بیٹھ گئی. بیٹھ کے کہا بچوں اس گھر میں ماں بن کر نہیں آئی, تمہاری کنیز بن کر آئی. ایسی ماں کا بیٹا تھا عباس. ولادت کے بعد سے عباس کے کانوں میں ایک ہی جملہ آ رہا تھا کہ عباس تم کربلا کے لیے پیدا ہوئے, کربلا کے لیے پیدا ہوئے. ماں بھی یہی بول رہی, مولا بھی یہی بول رہے, بہنیں بھی یہی بول رہی. یہی بولا گیا کہ عباس, بی بی ام البنین بولتی تھی عباس تم میرے بیٹے ہو, حسن اور حسین فاطمہ کے بیٹے. اتنی ریسپیکٹ تھی کہ جناب عباس کے بارے میں کیا کروں, پوری مدی سے مولا عباس پہ بولوں. جناب عباس کے بارے میں کہ اتنے ان کی زندگی کا جو سب سے امپورٹنٹ پہلو جو سیکھنا ہے, جو اپنی لائف میں امپلیمنٹ کرنا ہے, کہ عباس اس اوبیڈین کا نام, اس اطاعت گزار کا نام. کہ اگر عباس نہیں ہوتے تو دنیا کے سامنے اطاعت امام کا مفہوم واضح نہیں ہوتا. آپ نہیں سمجھے میں کیا بول گیا؟ عباس نہیں ہوتے تو دنیا کو پتا نہیں چلتا کہ ہاؤ ٹو ریسپیکٹ یور امام. یو انڈرسٹینڈ نا؟ عباس نے بتایا کہ اطاعت امام کیا ہوتی ہے. مولا عباس نہیں ہوتے دنیا کو معلوم نہیں ہوتا. پوری لائف 28 ایئرس کی لائف مولا حسین کے ساتھ چلتے کیسا تھے, بھائیوں کے ساتھ چلتے کیسا تھے, دو اسٹیپ پیچھے چلتے تھے, کبھی ساتھ نہیں چلا.
بی بی زینب کے سامنے جا کے، بی بی ام کلثوم کے سامنے جا کے ایسا سر جھکا کے بیٹھ جاتے، ماں کی طرح ریسپیکٹ کیا ہے انہوں نے، اور بی بی زینب نے ماں کی طرح پالا ہے، ماں کی طرح پالا. اور شہزادی بی بی فاطمہ نے بھی زینب سے ہی وصیت کی تھی، اور وہ وصیت اس وقت سامنے آئی جب عباس دنیا میں آئے، اور عمر بنین نے آ کے کہا کہ مولا بچے نے آنکھیں نہیں کھولی. علی نے کہا عمر بنین گھبراؤ مت. مولا حسین کو پکارا کہ بیٹا حسین ادھر آؤ. حسین آئے، ساتھ جناب زینب بھی آئی. عباس کو مولا حسین کی گود میں دے دیا. بس دینا تھا، عباس نے آنکھوں کو کھول کے حسین کی زیارت کی. اسی لیے جب گھوڑے سے زمین پر آئے تھے تو اس وقت جب مولا حسین نے عباس کے سر کو اپنے زانو پہ رکھا تو عباس نے ایک جملہ کہا تھا کہ آقا جب دنیا میں آیا تھا تو میں نے سب سے پہلے آپ کی زیارت کی تھی، اور میں چاہتا ہوں کہ جاتے جاتے بھی آپ کی زیارت کروں. لیکن اس وقت غازی اتنا مجبور ہو گیا کہ میرے دونوں ہاتھ کٹ گئے، میری ایک آنکھ میں تیر ہے، ایک آنکھ میں خون ہے. مولا اگر آپ صاف کر دیں تو آخری مرتبہ میں زیارت کر لوں. عزیزوں وہیں پہ جب مولا حسین کی آغوش میں مولا عباس تھے، بی بی زینب نے جناب علی سے کہا کہ بابا کیا یہ ہمارا وہی بھائی ہے جس کا نام عباس؟ علی نے کہا بیٹی یہ تمہارا وہی بھائی ہے جس کا نام عباس. تو بی بی زینب نے مولا حسین سے کہا کہ ما جائے تھوڑی دیر کے لیے عباس کو میرے حوالے کرو. مولا حسین نے عباس کو اپنی گود سے بی بی زینب کی گود میں لیا. زینب نے جیسے ہی عباس کو اپنی آغوش میں لیا، بہن نے بھائی کے چہرے کو دیکھا، اتنا حسین ہے، اتنا خوبصورت ہے، ماتھے کو چوما، بھرے بھرے بازوؤں کو دیکھا. زینب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آہستہ سے کان میں کچھ کہا، بس کہنا تھا چند گھنٹوں کے عباس انگڑائی لی. تو علی نے کہا کہ بیٹی کیا کہہ دیا؟ تو کہا یہ اماں فاطمہ کی وصیت تھی کہ جب میرا عباس دنیا میں آئے تو فاطمہ کا سلام کہنا. آپ کی آوازیں بلند ہو گئیں، خدا کسی غم میں نہ رولائے. آہستہ نہیں رونا، آہستہ نہیں رونا دوستو. اس کے بعد وہ منزل آئی، پوری لائف اطاعت میں گزار دی. یہاں تک کہ آپ شب عاشور کا ایک واقعہ سنیں. شب عاشور مولا حسین کے خیمے میں مولا عباس بیٹھے ہوئے تھے. شمن نے آدھی رات کے بعد آگے عباس کو پکارا، جانے میں تکلف کر رہے تھے. حسین نے کہا بھیا جاؤ دیکھو وہ چاہتا کیا ہے. جب باہر آئے شمن سے گفتگو ہوئی. دوران گفتگو ظالم نے کہا کہ عباس تمہارے اور تمہارے بھائیوں کے لیے امان ہے. بس یہ سننا تھا چہرہ سرخ ہو گیا، تڑپ کے کہا تجھے شرم نہیں آتی؟ میرے لیے امان نامہ لایا ہے اور فاطمہ کے لال کے لیے کچھ نہیں ہے. امان نامے کو چاک چاک کیا، سر جھکا کے خیمے کے اندر آئے. حسین نے واقعہ پوچھا، عباس نے واقعہ بیان کیا. امام نے ایک جملہ کہا کہ بھیا جاتے تو بہتر تھا، جاتے جاتے سیدانیوں کو لے کے چلے جاتے. عزیزو پوری زندگی عباس نے حسین کو جواب نہیں دیا تھا. چہرہ سرخ ہو گیا، خیمے کا پردہ ہٹایا، باہر نکلے. حسین سمجھ گئے، آگے بڑھ کے شانے پہ ہاتھ رکھا، رکھ کے کہا بھیا کہاں جا رہے ہو؟ کہا نجف جاؤں گا، جا کے بابا سے کہوں گا کہ بابا جس کی غلامی میں دیا تھا اس نے آزاد کر دیا. آہستہ مت رو، آہستہ مت رو. یہ ہے اطاعت عباس، ایسی خواہش ہے جنگ کرنے کی کہ اسی شب عاشور مولا حسین نے عباس کو بھیجا تھا کہ جا کے عمر صاحب سے کہو کہ آج کی رات ہم عبادت کریں گے، کل جنگ کریں. جب مولا عباس جا رہے تھے، مولا حسین نے مسلم ابن اوسجا اور حبیب ابن مزاحم کو ساتھ ساتھ بھیجا. بیچ میں عباس تھے، ایک سائڈ پہ مسلم تھے، ایک سائڈ پہ حبیب تھے. حبیب نے مسلم ابن اوسجا سے کہا کہ مسلم وہ وقت یاد ہے کہ جب
میرے مولا نے عباس کی ماں سے شادی کی تھی اور یہ کہہ کے کی تھی کہ مجھے کربلا میں میرا وارث چاہیے. مسلم نے کہا کہ ہاں مجھے یاد ہے. جب یہ دونوں بات کر رہے تھے عباس نے انگڑائی لے کے کہا مسلم حبیب تم عباس کو جوش دلاتے ہو, کل دیکھنا کیسے جنگ لڑوں گا. عزیزو یہ کہتے تھے جب تلوار کو شارپ کر رہے تھے, شارپ کر رہے تھے, سیخل کر رہے تھے نا, تو شب عاشور فوج کو دیکھ کے کہتے تھے بیٹا علی اکبر اس فوج کو کل میں دیکھوں گا. اتنی خواہش. صبح سے یہ حال ہوا کہ پورا گھر لٹ گیا. عباس کو اجازت نہیں ملی. قاسم کا لاشا پامال ہو گئے. آن محمد کی میتیں آئیں. عباس نے آ کے کہا آخا جن کو گودوں میں کھلایا وہ چلے گئے. حسین نے کہا بھیا. عباس نے کہا آخا میرا سینہ تنگی کر رہا. خیمے میں گئے سکینہ کو گود میں اٹھایا. جب لے کر آنے لگے تو دور سے حسین نے یہ منظر دیکھا کہ سکینہ کو لے کے آ رہے تو کہا سکینہ تم آج چچا کی سفارش کر رہی ہو, کل تماچے لگیں گے چچا بہت یاد آئے گا. بس بس میرے مجلس ختم کر دی. مولا عباس سیدانیوں سے رخصت ہو کے بی بی زینب کے خیمے میں گئے. جا کے سر کو جھکا کے بیٹھ گئے. بیٹھ گئے بی بی کے سامنے. بی بی نے پوچھا بھیا کیا چاہتا ہے؟ کا میدان کی اجازت دی. زینب نے کہا بازوؤں کو دیکھا. عباس نے کہا کہ بی بی میں اذن لینے آیا. بی بی نے کہا بھیا جا رہے ہو خدا حافظ, لیکن یہ بات سنتے ہوئے جاؤ کہ بابا جب میرے بازوؤں کے بوسے لیتے تھے 21 رمضان کو تو میں نے پوچھا تھا بابا کیوں لے لے, تو کہا تھا بیٹی ایک دن آئے گا کہ تمہارے بازوؤں میں رسن باندھی جائے. عباس مجھے بابا کی بات پر بڑا یقین تھا لیکن سوچا کرتی تھی جس کے 18 بھائی ہو اور عباس جیسا بھائی. بھیا وہ دن آ گیا. عزیزو چہرہ سرخ ہو گیا. میدان کی طرف آئے. میدان میں دیکھا فوج کو اور دل میں یہ خواہش تھی کہ اب میں آ کے ایک ایک سے بدلہ لوں گا, لیکن اطاعت عباس کو دیکھو. جب حسین کے پاس پہنچے تو مولا حسین نے کچھ نہیں کہا, شانے پہ ہاتھ رکھ کے کہا عباس تلوار نہیں چلانا. اطاعت امام کے سامنے سر جھکا لیا. میدان میں آئے. جنگی رودات یہ ہے کہ پانی لے کے جب واپس آ رہے تھے ایک کے بعد دوسرا شانہ خطا ہو گیا. میں نے کتنی آسانی سے کہہ دیا اور آپ نے سن لیا. پانی کو پہنچانا چاہتے تھے لیکن ہرملا کا تیر چلا. عباس کی امیدوں پہ پانی پھر سر پہ گرز آیا. علی کا لال گھوڑے سے زمین پر آیا. یہ وہ جگہ, یہ وہ لمحہ ہے کہ فاطمہ نے ایک ذاکر سے خواہش کی ہے کہ کربلا کا ہر شہید جب گھوڑے سے زمین پہ آتا تھا اس کے دونوں ہاتھ ہوتے تھے, میرا عباس سر کے بعد زمین پر آیا. عزیزو بس میرے مجلس ختم کر دی. جب یہ عباس کا شہادت کے بعد جب علم لے کر خیمے میں آئے, سیدانیوں نے سروں سے چادریں اتاری. اب عباس کی یاد ہر منزل پر آئی. سکینہ کو پہلا تماچا لگا, عباس کو یاد کیا. زینب کے سر سے چادر چھینی گئی, عباس یاد آئے. پیٹ پہ تازیانے مارے گئے, عباس کو یاد کیا. 11 محرم کو زینب سوار ہو رہی تھی, کہا عباس اٹھو بہن کو سوار کرو. یزید کے دربار میں زینب کو نے عباس کو یاد کیا. سکینہ کو دفن کیا, عباس کو پکارا. کربلا پہنچی. بس ختم کر دی میں نے مجلس. کربلا پہنچی, حسین کی لحد میں رخسارے کو رکھ کے کہا بھیا زینب واپس آ گئی, بھیا زینب واپس آ گئی. مصائب کچھ نہیں کہے, اتنا کہا کہ سکینہ کو چھوڑ کے آئی. بس دوستو اب زینب کا چہرہ سرخ ہو گیا. اٹھی, چوتھے امام سے کہا بھائی بیٹا یہ بتاؤ میرا عباس کہاں دفن ہے. امام نے اشارہ کیا. زینب جب عباس کی لحد کی طرف چلی, دور سے خبر عباس کو دیکھا, چھوٹی سی قبر ہے. زینب زمین پہ بیٹھ گئی, کہنے لگی ارے میرا بھائی تو شیر تھا, یہ لحد چھوٹی کیسے ہوئی؟ کہ اتنے نیزے مارے گئے, اتنی تلواریں ماری گئیں. عباس کی لحد پہ جا کے رخسارے کو رکھ کے کہا عباس زینب واپس آ گئی لیکن بازوؤں میں رسد باندھی گئی, سروں سے چادریں چھینی گئی, میرے پیٹ پہ تازیاں. کمر شہر کی
بس دو ہی تو سگنے تھے ایک فکر تھی زینب کی اور دوسرا تیرا جب تک ہے بھولے گا نہ غم تیرا آ دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا آ دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا آ دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا زینب کی دعا بن کر ایک وقت وہ آئے گا زینب کی دعا بن کر ایک وقت وہ آئے گا ہر گھر پہ سجا ہوگا عباس علم تیرا دل سینے میں جب تک ہے بھولے گا نہ غم تیرا آ دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا آ دیکھ میرے غازی ماشاءاللہ اونچا ہے علم تیرا آ دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا آ دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا آ دیکھ میرے غازی نمبر تین اونچا ہے علم تیرا آ دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا میں نے یہ کلام بہت کم پڑھا ہے زیادہ زیادہ 12 منٹ 13 منٹ زیادہ وقت نہیں لیتا میں یہ کلام میں نے بہت کم پڑھا ہے حضرت کبیر کا کلام ہے اور عجیب کیفیت ہے اس کی اور یو پی کا خاص انداز پڑھنے کا ہائے یثرب میں آئی خواب میں زینب کے یوں بطول ماتھا بھرا تب خون میں سر پر ردا نہ تھی زینب نے پوچھا کسی کے لہو سے جبھی ہے لال اما
کربلا نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی زینب سفر میں ساتھ تیرے ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی زینب سفر میں ساتھ تیرے ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی ارے روئی تمہارے ساتھ بہادر کی لاش پر اکبر کی لاش پر کبھی اصغر کی لاش پر زینب میں کس عزیز کی صاحب خزانہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی زینب سفر میں ساتھ تیرے ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ نام سفر میں ساتھ تیرے عجب مرسی ہے کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی ارے رختے کوہن حسین نے مانگا تھا جس گھڑی خیمے میں بی بی تو کو غشایا تھا جس گھڑی کیا ساتھ ساتھ گھوڑ کے میں ننگ کے پانا تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی زینب سفر میں ساتھ تیرے ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی زینب سفر میں ساتھ تیرے ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی زینب سفر میں ساتھ تیرے ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی ارے جب تم گری تھی بھائی کے لاشے پہ اونٹ سے ناکے پہ تم سوار تھی بازو رسن میں تھے کیا بال کھول لاش پہ خیرن دکان تھی یہ ماں کہاں نہ تھی یہ ماں کہاں نہ تھی عباس نام لاؤ کے آئے گا سکینہ عباس نام لاؤ کے آئے گا سکینہ بس چند منٹ عباس نام لاؤ کے آئے گا سکینہ عباس نام لاؤ کے آئے گا سکینہ عباس نام لوٹ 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 کے آئے گا سکینہ اب کون تیرے نام اٹھائے گا سکینہ نہ رو نہ سکینہ نہ رو نہ سکینہ عباس
مدینہ عباس نب لوٹ کے آئے گا سکینہ عباس نب لوٹ کے آئے گا سکینہ عباس نب لوٹ کے آئے گا سکینہ عباس نب لوٹ کے آئے عباس نب لوٹ کے آئے گا سکینہ کہ بھائی سے ودا ہو کے یوں فرماتے تھے مولا بھائی سے ودا ہو کے یوں فرماتے تھے مولا اب کون میرے گھر کو سنبھالے گا سکینہ نہ رو نہ سکینہ نہ رو نہ سکینہ عباس نب لوٹ کے آئے گا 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 سکینہ عباس بنی نب لوٹ کے آئے گا سکینہ عباس نب لوٹ کے آئے سکینہ عباس نب لوٹ کے آئے گا سکینہ عباس نب لوٹ کے آئے جزاک اللہ مادبیر انشاءاللہ آخری شب میں کچھ دیر زیادہ ماتم کریں گے اور مجلس اپنے صحیح ٹائم پر اختتام ہو تو مومنین کو آسانیاں رہتی ہیں وقت بہت کم ہے بس الوداع کلام آخری دو تین مصرے ماتمیوں کے لیے پڑھ رہا ہوں تھائی زندہ میرے کو پیدل ٹورنا آ گیا عباس سینے سے سینے سے میرے کو پیدل ٹورنا آ گیا عباس میرے کو پیدل ٹورنا آخری مصرا آ گیا الوداع مصرا پیدل ٹورنا الوداع مصرا ماتم آپ کا میں کو پیدل ٹورنا آ گیا ابا میں کو پیدل ٹورنا آ گیا ابا میں کو پیدل ٹورنا آ جزا کلا ابا کے مسجدوں والوں کے والے میرے کے شاہ وفا آواز دے کہ ام البنی کے یا حسین بن کے سوالی تیرے حضور دامن میں اپنے لائے ہیں بے انتہا قصور لیکن ہمارے سینوں پہ ماتم کا دیکھ نور کہ اپنے نبی کے صدقے میں بخشے گا تو ضرور یا وجیہ عند اللہ اشفع لنا